بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت بخارا سے کچھ تو حاضر ہوئے ہیں. بہت بڑے اللہ کے ولی، بہت بڑی ہستی، شیخ امیر کلال محمد. جیسے ہمارے یہاں کمہار کہتے ہیں مٹی کے برتن بنانے والے، یہاں کلال کہتے ہیں. ہمارے یہاں لفظ میں کلال بھی استعمال ہوا ہے، لیکن یہاں میں نے لفظ کتنی عجیب بات ہے کہ اولیاء کرام جتنے بھی تھے سب پیشہ اور اسی چھوٹے پیشے کو چھوڑا نہیں سکتا. پوری تاریخ میں اٹھا کے دیکھیں ساری کی ساری سوائے بڑے سے بھی ہندوستان کے، اور وہ بھی انگریز کے بعد، لفظ کمی اور مسلی کا استعمال نہیں ہے. مسلی کا استعمال اس لیے کہ مسلے والے تصویر والے ایسے لوگوں کو چھوٹا بنا دیا، اور جو محنت کرنے والے ہیں ان کے لیے کمی کا استعمال. اللہ کے ولی تھے، بہت بڑی ہستی تھے، امیر تیمور کے زمانے کے تھے، سلسلہ نقشبندیہ کے بہت بڑے درویش ہیں، اور اللہ نے ان کو بڑا مقام دیا ہے. آج ان کے یہاں حاضر ہوئے ہیں، اعمال کھا دیے ہیں درویش طلبات زیادہ شان ہو. ان اعمال کی برکت سے ہمیں بھی اور پوری امت کو ہدایت عطا فرمائے، اخلاص عطا فرمائے، اور بخارا کی تاریخ کو اس کے راہوں پر اس کے جذبوں کو پھر سے بدل دے، اور پھر سے وہی زندگی کی رونق لوٹائیں، ایمان کی، اخلاق کی، ہدایت کی، روح کی، قرآن کی ہوائیں لگائیں، پھر سے لوٹائیں. اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول فرمائے، اخلاص کا ذریعہ بنائے، ہماری نظریں، ہمارے جذبے سدا سچے رہیں. آمین آمین. ذرا